روح زین العابدین مولا ذکر کر بلا کی سناتے سناتے ہوئے جلوہ فروز کرسی پہ اور لال رومال دکھایا ہلاتے ہلاتے اہل مدینہ یہ حال ہمارا بھرے گھر کن ظالموں نے اجاڑا لعینوں نے مارا گردن پہ خنجر چلاتے چلاتے میرے بھائیوں اور بچوں کو پیاسے ستم گر اگرچہ دورا بس تو ہے میرا اگرچہ دردا میں بلا تیرا اگرچہ دورا خدا کے بے وفا جن مرد میں کوبا بہت تھک چکے تھے